वज़ीर आला ने जो काम करना था लेकिन उन्होंने इतना काम नहीं किया। खान साहब ने उनको इसलिए तो पहले दिन से कह रहा था कि एक वज़ीर आला को बना रहे हैं जिसके घर में बिजली नहीं है। उन्होंने अपने घर तो बिजली दे दिया है। हम अभी भी यहाँ आपके सामने जहाँ पर ज़िंदगी की बुनियादी चीज़ें भी मुयसर ना हो और महरूमियों से बड़ा इलाका हो, वहाँ पर एक छोटी सी चीज़ भी इलाका मकीनों के लिए एक बहुत बड़ी नेमत साबित होती है। उस्मान बुज़दार साहब अगर एक ऑर्डर दे देते तो ये मुश्किल नहीं था कि यहाँ तक बिजली आसानी से आ जाए। बिजली से मारूम, रोड से मारूम, स्कूल से मारूम, साफ़ पानी से मारूम। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब जो साबिका थे, बहुत अच्छा मौका मिला, कम अज़ कम अपना इलाका तो संभाल लेते। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फ़ाइज़ शुक्ताई और इस वक्त मैं मौजूद हूँ तौंसा से 40 किलोमीटर दूर साबिक़ वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब के इलाके में। और ये मैं आपको बात बताता चलूँ कि इस वक्त जो जिस जगह पर मैं बैठा हूँ, यहाँ से सिर्फ 2 या 3 किलोमीटर का फ़ासला है, जो जहाँ पर सरदार उस्मान बुज़दार की जो रिहाइश भी मौजूद है यहाँ पर। और यहाँ से 3 किलोमीटर का फ़ासला जहाँ पर मैं बैठा हूँ, यहाँ पर बिजली नहीं है। बहुत अच्छा मौका था कि जनूबी पंजाब के जो लोग हैं उनकी महरूमियों को दूर किया जा सकता या किसी हद तक उनको रिलीफ दिया जा सकता, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि उस्मान बुज़दार साहब जो हैं अपने इलाके के लोगों के लिए उस तरह से काम नहीं कर सके। उसमें अब बहुत सी चीज़ें हायल थी, शायद अब इसको कोरोना इसके दरमियान जो हायल हो गया अब उसको कह सकते हैं, लेकिन बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं अगर उनके ऑर्डर से बहुत से ऐसे काम हो सकते थे जिससे कम से कम जो जहाँ उस्मान बुज़दार साहब रहते हैं या उनका हल्का अहबाब है या जहाँ से वो MNA की सीट से जीते थे, तो उन जगहों पर बहुत से काम हो सकते थे जो कि मेरे ख़्याल से नहीं हुए। मैं इस वक्त मौजूद हूँ जो आपको मैंने बताया ये गांव है भारती के नाम से। अगर जो लोग इस इलाके के रहने वाले हैं उन बखूबी जान सकते हैं कि मैं इस वक्त जो बोल रहा हूँ वो बिल्कुल ठीक बोल रहा हूँ। मेरे साथ इस इलाके के एक मुकामी सहाफ़ी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं कि क्या जो उस्मान बुज़दार साहब ने यहाँ से इलेक्शन जीत कर जो जो पंजाब पर इक़्तिदार किया, तो क्या उन्होंने अपने इस इलाके के लिए कुछ किया या जो उनके पास इक़्तिदार था उस वाले से अपने इलाके के लोगों के लिए कुछ कर सके। तो जानते हैं इन्हीं के जो है इलाके के सहाफ़ी हमारे साथ। जी भाईजान, क्या हाल है आपका? जी, बिल्कुल खैरियत से हैं सर। और हम काफ़ी मैन थे कि 70 साल में हमारे इलाके की महरूमियाँ दूर हो जाएं। हमने वज़ीर आला साहब का जहाँ वोटर भी हैं, जहाँ 4 किलोमीटर के आगे 4 किलोमीटर के करीब आगे वज़ीर आला का घर भी है जहाँ। अच्छा। और अभी यहाँ बिजली भी नहीं है। और बाकी जो स्कूल है उन्होंने दे दिया है, काफ़ी पानी भी का जो मसला था वो उन्होंने हल कर दिया है। अभी भी हमारे इलाके भी पीछे है, हम अभी भी पुरउम्मीद हैं और वज़ीर आला ने जो काम करना था लेकिन उन्होंने इतना काम नहीं किया है। अब देखें ना, यहाँ से 4 किलोमीटर दूर है और बिजली नहीं यहाँ पर आ सकी, कितनी बुनियादी चीज़ है इस वक्त। सर बिल्कुल, खान साहब ने उनको इसलिए तो पहले दिन से कह रहा था कि हमने एक वज़ीर आला को बना रहे हैं जिसके घर में बिजली नहीं है, लेकिन उन्होंने अपने घर तो बिजली दे दिया है। हम अभी भी यहाँ आपके सामने हैं, यहाँ पूरे ट्राइबल एरिया में बिजली से भी महरूम है, जहाँ पानी का भी मसला इशू है और जहाँ उन्होंने स्कूल भी दे दिया है, रोड तो उन्होंने दे दिया, अभी बारिश हो गया वो भी तो ख़त्म हो गया। अच्छा, एक चीज़ है, ये मैं आपको बात बताता चलूँ कि ये जिस जगह जो मैं बैठा हूँ ना, भारती इस जगह का नाम है। यहाँ से अगर आप तौंसा की तरफ जाए तो एक बहुत बड़ा मसला था यहाँ के मकामी लोगों का, जो मुझे यहाँ आके पता लगा है कि यहाँ पर लोगों को यहाँ एक बरसाती नाला यहाँ से गुजरता है, बहुत बड़ी गुजरगाह है, वहाँ पर पुल नहीं होता था। क्या नाम है जी उसका, वो बरसाती नाला सा जो संगर पुल है। संगर पुल। वो मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ी नेकी की इस इलाके की, लेकिन जहाँ पर ज़िंदगी की बुनियादी चीज़ें भी मुयसर ना हो और महरूमियों से बड़ा इलाका हो, वहाँ पर एक छोटी सी चीज़ भी इलाका मकीनों के लिए एक बहुत बड़ी नेमत साबित होती है। हालांकि ये पुल 70 साल बाद अगर तमीर हो गया और बुज़दार साहब का इसमें हाथ था, तो चलो कह सकते हैं एक बहुत बड़ा बात है, लेकिन लोग बहुत ज़्यादा खुश हैं उस पुल से भी। लेकिन असल चीज़ ये है कि बुनियादी जो यहाँ पर सहूलियात भी नहीं है। बिजली एक बुनियादी चीज़ है, आए ना आए वो एक बात की बात है, लेकिन यहाँ तक पहुँचना सिर्फ एक ऑर्डर की देर थी। शायद अगर उस्मान बुज़दार साहब अगर एक ऑर्डर दे देते तो ये मुश्किल नहीं था
کہ یہاں تک بجلی آسانی سے آ جائے، لیکن عثمان بزدار صاحب سے پورے پنجاب میں جو ان کی کارکردگی تھی ان سے کوئی بھی خوش نہیں ہے۔ لاہور میں اتنا برا حال صفائی کے حوالے سے کہ شاید ہم کراچی بھی بھول گئے لاہوریے، اور جگہ جگہ کوڑا کرکٹ اس طرح پڑا رہتا تھا کہ برے حالات ہو چکے تھے، کسی قسم کی مینجمنٹ بالکل کنٹرول سے باہر تھی۔ تو یہاں آ کر جو چیز دیکھی ہے کہ ایک جو یہاں کے لوگ ہیں، دور دراز کے ٹریول ایریاز میں رہنے والے لوگ ہیں، ان کے لیے جو سفر کے لیے مشکلات تھی وہ تھوڑی سی آسان ہوئی ہیں، لیکن شاید جو جنوبی پنجاب کے رہنے والے جو لوگ ہیں یا ٹریول ایریاز کے جو لوگ ہیں، ان کی شاید قسمت ہی ایسی ہے کہ جو عثمان بزدار صاحب نے جو سڑکوں کے حوالے سے کام کیا تھا، وہ حالیہ بارشیں اور سیلاب تقریباً اس کا 70 سے 80% حصہ اس کو اپنے ساتھ بہا کے لے گئی ہیں۔ تو جنوبی پنجاب کے لوگ دوبارہ سے اسی محرومیوں کے ساتھ جو 70 سال پہلے ان کو ملی تھی، اسی کے ساتھ دوبارہ سے زندگی جی رہے ہیں۔ میں اس وقت یہاں سے جو ہے میرے ساتھ یہ جو شخص بیٹھا ہے، یہ ایک شخص نہیں ہے، یہ بیسیکلی جنوبی پنجاب کی آواز ہے۔ تو کیا سمجھتے ہیں، جنوبی پنجاب ایک بڑا زرخیز علاقہ ہے، اور یہاں پر جو پتھر نکلتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں، جپسم، بیسیکلی جپسم یہاں سے نکلتا ہے۔ تو اتنی چیزیں یہاں سے نکلتی ہیں، اتنی محرومی ہے۔ یہ محرومی آپ کیا سمجھتے ہیں ایک صحافی ہونے کے ناطے سے، ایک عام شہری ہونے کے ناطے سے، جنوبی پنجاب کا ایک عام آدمی ہونے کے ناطے سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جنوبی پنجاب کی محرومی ختم کیسے ہو سکتی ہے؟ سر ہم نے جب یہ تبدیلی کا نام سنا ہے، ہم نے کہا تھا خان صاحب کو تبدیلی لا رہا ہے، اور بزدار صاحب کو انہوں نے ایک محروم علاقے کے انہوں نے وزیر اعلیٰ منتخب کیا۔ ہم کافی پرمائن تھے سر، ہم یہ کہہ رہے تھے، ہمارے لوگ بھی یہ کہہ رہے تھے، ابھی ہمارے 70 سال سے ہم جو پیچھے رہ گئے ہیں، ہمارے محرومیاں ختم ہو جائیں گے۔ لیکن البتہ کیا ہوا، جب پی ٹی آئی کی حکومت آئی، خان صاحب نے بزدار صاحب کو وزیر اعلیٰ لگایا، لیکن انہوں نے اپنے من پسند لوگوں کو جو فنڈ دے دیے۔ ہمارے علاقے میں ہے، ابھی 3 کلومیٹر ہم جہاں بیٹھے ہوئے آگے وزیر اعلیٰ کا گھر ہے، انہوں نے سر جب جہاں کو من پسند لوگوں کو کچھ دے دیا ہے، لیکن بجلی سے محروم، روڈ سے محروم، سکول سے محروم، صاف پانی سے محروم، لیکن اب بھی تو وقت گزر گئے، اب بھی تو ہم بس نہ ادھر ہی ہے نہ ادھر ہی ہے، یعنی کہ ایک موقع ملا تھا وہ بھی ضائع ہو گیا۔ وہ بھی ضائع ہو گیا۔ محرومی کیسے دور ہوگی جنوبی پنجاب؟ سر جو جنوبی پنجاب کا محرومیوں کا، ہم تو پہلے پرمائن تھے کہ جہاں سے جب پی ٹی آئی کی حکومت آئی 3.5-4 سال میں یہ ختم ہو جائیں گے، لیکن جنوبی پنجاب اب توسا کی حالت دیکھیں، ڈیرہ غازی خان کی حالت دیکھیں، راجن پور کے دیکھیں، وہ اسی طرح ہی محروم ہے۔ جب ہمارے علاقے غریب علاقہ ہے جہاں، وہ تو سب پیچھے ہی رہ گئے ہیں۔ جو انہوں نے روڈ دے دیا ہے وہ بھی ابھی سیلاب کی نظر ہو گئے ہیں۔ ابھی ہم پرامید ہیں کہ یقین ہے کوئی اور الیکشن ہو جائیں یا ہمارے علاقے کی کوئی محرومیاں دور ہو جائیں، لیکن نظر نہیں آ رہا ہے۔ لیکن ہمارے علاقے کو سلیمان میں جہاں دشوار گزار رستے ہیں، انہوں نے صرف ایک کام اچھا کیا ہے، جب آپ نے پہلے سر بتایا تھا سنگل پول، لیکن سنگل پول تو ہے نہ، آگے روڈ ہے نہ پیچھے روڈ ہے، پھر اس پول ہے نا، ہم اس کو کیا کریں گے؟ میرا سوال پھر بھی ابھی بھی وہیں پہ ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں محرومی دور کیسے ہوگی؟ کیونکہ ایک طریقہ یہ تھا کہ آپ کو انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دیا آپ کے علاقے کے بندے کو، اور آپ کے یہ اس علاقے گاؤں کا ہی کہہ لیں، کیونکہ 4 کلومیٹر کا کوئی فاصلہ نہیں ہے۔ اب کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا ہو سکتا ہے؟ سر ہم اس طرح ہمارے علاقے کی محرومیاں دور بالکل نہیں ہوگی۔ ہمارا علیحدہ صوبہ ہم کو چاہیے جنوبی پنجاب کا، پھر اس کا بجٹ علیحدہ، ہمارے علاقے کا جو کام ہے وہ نمائندے ہم کوئی اور چہرے جہاں منتخب کریں تاکہ ہمارے علاقوں کا وہ نمائندگی کر سکیں اور محرومیاں دور کریں۔ بالکل، جو تمام چیزیں جو یہاں سے آزما لی گئی ہیں، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار صاحب جو سابقہ تھے، بہت اچھا موقع ملا، کم از کم اپنا علاقہ تو سنبھال لیتے۔ اس کی مثال میں ایسے دیتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف صاحب، ان کا جو علاقہ ہے نا، وہ ریونڈ اور یہ وہ جہاں جہاں ان کی بیویاں رہتی ہیں، اس طرح سے وہ علاقہ زبردست بنا دیا گیا۔ فلائی اوورز ہیں، آپ بغیر بریک کے جو میاں شہباز شریف صاحب اپنے گھر پہنچ سکتے ہیں، اپنے علاقوں کے آس پاس وہ بڑی آسانی سے گھوم سکتے ہیں، موٹر وے تک بڑی آسانی سے چلے جاتے ہیں۔ یعنی کہ وہ انہوں نے اس کو جنت بنا لیا ہوا ہے اتنے سے حصے میں، یعنی کہ ایک سڑکوں کا ایسا نیٹ ورک بچھایا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عثمان بزدار صاحب یہاں تو اپنی بیویوں کو ادھر ادھر کر لیتے زیادہ شادیاں، تو ان کے لیے کوئی آسانی بنا لیتے، لیکن خیر ان کی عوام کو تو نہیں مل سکا، اس حوالے سے وہ میاں شہباز شریف سے بھی کچھ نہیں سیکھ سکے۔ تو یہ جنوبی پنجاب دوبارہ سے اسی طرح محرومی کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے۔
ہم دعائی کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ جو جنوبی پنجاب کی محرومیاں دور کر دیں. لیکن ایک چیز بہت زیادہ واضح ہوتی جا رہی ہے, اب جنوبی پنجاب کا بچہ اس طرف کو لے کر اپنے سینے میں جا رہا ہے, اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ جنوبی پنجاب کا جو اب محرومی ہے اس کا حل صرف صوبہ ہے. اس صوبے کا جب فنڈ ہوگا وہ صوبے پہ ہی لگے گا. یہاں کے جو مصولات ہیں, یہاں کی جو انکم ہے, وہ جب تک انہی علاقوں میں نہیں خرچ ہوگی اس علاقے کے مسائل حل نہیں ہوں گے. تو یہ تھی ایک اسپیشل رپورٹ جو آج باغی پر ہم نے ایک جنوبی پنجاب کا یہ ایک شخص, جیسے میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ یہ ایک شخص نہیں, یہ پورا ایک جنوبی پنجاب بول رہا تھا. آج ایک اسپیشل رپورٹ جو کہ جنوبی پنجاب پہ بیٹھ کر, اور عثمان بزدار صاحب کے جو گھر ہے اس سے 4 کلومیٹر دور بغیر بجلی کے ایک اور جنوبی پنجاب کا ایک نوجوان صحافی ہمارے ساتھ موجود ہے جس نے جنوبی پنجاب کے دکھ درد ہمارے ساتھ شیئر کیے. اور ہم پھر سے ایک بار دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے حال پہ بھی رحم کرے, جنوبی پنجاب کے حال پہ رحم کرے, اور پاکستان کے حال پہ رحم کرے.